وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاکستان پر کرتارپور راہداری بنانے کے لیے کوئی دباؤ نہیں تھا۔ کرتارپور راہداری کا فیصلہ ذہن اور سوچ کی تبدیلی ہے۔ پہلے دن سے وزیراعظم کی خواہش تھی کہ خطے میں امن ہو۔ دو ایٹمی طاقتیں ہیں، لڑائی کرنا تو خودکشی کے مترادف ہوگا، جنگ مسائل کا حل نہیں ہے۔ کابل اور نئی دلی سے کہہ رہے ہیں آؤ بیٹھو، ملو اور مل کر مسائل کو حل کرتے ہیں۔ سیکیورٹی اور احتیاط کے لیے راہداری کے دونوں طرف باڑ لگائی جائے گی۔